بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کراچی کے 3 مکان جو فور سیل ہیں. اگر آپ کم بجٹ والے سستے مکان کی تلاش میں ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے. ویڈیو کو مکمل دیکھیں، چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں. جی تو دوستو، آپ یہ پہلے مکان کے انٹیریئر کی تصویریں دیکھ رہے ہیں. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 50 اسکوائر یارڈ ہے. 50 گز کے اس مکان میں 2 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. ٹائل ماربل والا یہ فرنش مکان ہے. فلور، کچن، باتھ روم سب ٹائل ماربل ہیں، اور کچن میں آپ کو وڈ ورک مکمل مل جائے گا. اوپر نیچے کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. مکان کا کلر فریش ہے اور ریڈی ٹو موو یہ مکان ہے. بجلی، پانی، گیس، تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. اور اس مکان کی لوکیشن پٹائی آباد گلستان جوہر ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 21 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، یہ دوسرا مکان ہے. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 60 اسکوائر یارڈ ہے. 60 گز کا یہ سنگل اسٹوری لیز مکان ہے. اس مکان میں 2 بیڈ رومز، 1 باتھ روم اور 1 کچن بنے ہوئے ہیں. سادہ بنا ہوا مکان ہے، ٹائل ماربل نہیں ہے. فلور، کچن، باتھ روم سب سادہ سیمنٹ کی ہیں، ٹائل ماربل نہیں ہے. اور چھت اس مکان کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. پانی، بجلی، گیس، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں. لوکیشن اس کی LERP 63 ٹاؤن ہے. اور 60 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 14,50,000 روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، آپ یہ تیسرا مکان دیکھ رہے ہیں. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے. 80 گز کے اس مکان میں 2 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور اس کا سادہ سیمنٹ کی ہے اور چھت پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. کچن اور باتھ رومز میں ٹائل لگے ہوئے ہیں. بجلی، پانی، گیس، تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. اور اس مکان کی لوکیشن گلہم محمد گوٹ گھگر ہے، اور فائل اس کی گوٹ آباد والی ہے. 80 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 16 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. اور کسی بھی مکان کے سیل ہونے کی صورت میں موبائل نمبر ہٹا کر ڈسکرپشن باکس میں سولڈ یا مکان بک گیا لکھ دیا جائے گا. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.